الله الرحمن الرحيم اللہ تبارک تعالیٰ کی عظیم الشان نعمتوں میں سے ایک نعمت یہ بھی ہے اللہ تبارک تعالیٰ جو جوڑا بنائے میاں بیوی کا وہ عافیت والا سکون والا راحت والا بنائے اسی وجہ سے کلام پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں میں سے تمہارے جوڑے پیدا فرمائے اور مقصد کیا تھا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا تاکہ اس سے تم سکون حاصل کرو وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً اللہ تعالیٰ نے تمہارے درمیان محبت کو رکھا مودت کو رکھا اور رحمت نازل فرمایا اسی لیے اللہ کے حبیب پاک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں ہمارے لیے نماز میں نمونہ ہیں روزے میں نمونہ ہیں اور حج میں عمرے میں زکوٰۃ میں ہر چیز میں ہم آپ ہی کو تو دیکھتے ہیں کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کیسی نماز پڑھتے تھے کیسے روزہ رکھتے تھے کیسے زکوٰۃ ادا کرتے تھے تلاوت کیسے کیا کرتے تھے جیسے ان چیزوں میں آپ کو نمونہ بنانا ضروری ہے اسی طریقے سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خاندانی گھریلو زندگی ہے معاشرتی زندگی اس کے اندر بھی مسلمانوں کو نمونہ بنانا چاہیے اب یہ نماز تو پڑھ لی روزہ تو رکھ لیا حج تو کر لیا عمرہ تو کر لیا زکوٰۃ بھی دے دی صدقہ بھی دے دیا لیکن ہے کہ اس کی معاشرت اور اس کی گھریلو زندگی حیوانوں سے بدتر زندگی ہے نہ بیوی کے ساتھ صحیح سلوک ہے نہ بیوی کا خاوند کے ساتھ صحیح سلوک ہے نہ اولاد کی صحیح تربیت ہے ایسی کوئی بات نہیں اسی لیے بعض صوفیہ نے فرمایا کہ کچھ لوگ گھر کے باہر بایزید رہتے ہیں بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ ایک بزرگ ہیں بہت بڑے اللہ والے اور گھر میں وہ با چھوڑ کر یزید ہو جاتے ہیں اور یزید کے بارے میں آپ نے سنا کہ وہ ظلم کرتا تھا تشدد کرتا تھا خون خرابہ کرتا تھا اور اس کے اشارے پر کئی اہل بیت کا سر قلم کیا گیا تو گھر میں یزید رہتے ہیں اور گھر کے باہر بایزید رہتے ہیں یعنی باہر نکلے صوفی سنت معلوم ہو کہ صاحب پکے نمازی اللہ والے بھائی وہ چائے دینا بند کرو بعد میں بیان کے بعد اللہ والے تو جیسے نماز سنت کے مطابق پڑھنا عبادت ہے بیوی کے ساتھ شریعت کے مطابق سلوک کرنا بھی یہ بھی سنت میں داخل ہے یہ بھی شریعت میں داخل ہے یہی وجہ ہے کہ نکاح جب پڑھایا جاتا ہے تو اس کے اندر بنیادی باتوں میں ایک بات کی طرف زیادہ توجہ دی جاتی ہے تین آیتیں پڑھی جاتی ہیں یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ اے لوگو اللہ سے ڈرو اور دوسری آیت یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتی اب وہاں بھی دیکھیے اے ایمان والو اللہ سے ڈرو جیسے اللہ سے ڈرنے کا حق ہے تیسری آیت یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور صحیح بات کہو تینوں آیتوں کے اندر ایک دلہا کو ایک دلہن کو دونوں خاندان والوں کو آگاہ کیا جا رہا ہے متنبہ کیا جا رہا ہے کہ تقوی والی زندگی کے اندر امن ہے سکون ہے راحت ہے اور آیتیں بہت ساری ہیں معاشرت کی بیوی کے ساتھ سلوک کی اور بیوی خاوند کے ساتھ کیا سلوک کرے گھریلو زندگی کیسے گزارے دسیوں آیتیں ہیں لیکن جو اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ نکاح کے لیے تین آیتوں کا انتخاب فرمایا اس میں تقوی کو بنیاد بنایا گیا
اگر یہ تقویٰ یہ اللہ کا ڈر یہ اللہ کا خوف ہوگا خامن بھی سوچ سمجھ کر زندگی گزارے گا عورت بھی سوچ سمجھ کر زندگی گزارے گی آج جو گھر بنتے ہیں دولت روپیے پیسوں کی بنیاد پر نہیں گھر میں راحت لانا ہے گھر میں سکون لانا ہے گھر کی زندگی کو جنت کا نمونہ بنانا ہے مرد کو بھی تقوی کی پٹری پر چلنا پڑے گا عورت کو بھی تقوی کی پٹری پر چلنا پڑے گا آج ایسا نہیں کہ صاحب جتنی فیشن کی چیزیں ہیں ماڈرن چیزیں ہیں خریدتے چلے گئے ڈائننگ ٹیبل لیا اس کے بعد اس کے تقاضوں کو پورا کیا جھومر لگایا شوکیس لگایا شوکیس لگانے کے بعد اس کو بھرنے کی فکریں کی پہلے ایک معمولی درجے کا لکڑی کا صوفہ لیا نہیں اس پر کچھ جو ہے گدے بچھا دیں اور کشن بچھا دیں کہا کہ نہیں صاحب اس سے جو ہے کوئی اچھا نہیں لگتا مہمانوں کو برا لگتا ہے اب کرتے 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 2.5 لاکھ 5 لاکھ 10 لاکھ کے صوفوں تک بات جا رہی ہے اس کی کوئی انتہا نہیں سادگی اور تقویٰ گھروں کی راحت کا راز ہے اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ تہجد کو آپ ذرا تاخیر سے اٹھے یہ نہیں کہ تہجد قضا ہوئی تہجد چھوٹ گئی تہجد کو 4 بجے اٹھنا تھا 2 بجے اٹھنا تھا 2:10 پر اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج میرا بستر لگانے کی کس کی باری تھی یہ نہیں کہ صاحب مجھے جگانے والے نے کیوں نہیں جگایا اور رات میں میں نے کون سی دوائی لی تھی کب کھانا یہ نہیں میرا بستر کس نے لگایا تھا ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ اور سیدنا عمر الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی حضرت ابو بکر صدیق میں حضرت عمر فاروق میں کمپٹیشن چلتا تھا مقابلہ چلتا تھا جب حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکاح کے لائق ہوئی شادی کے لائق ہوئی تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیغام دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منظور نہیں فرمایا اللہ کا حکم اللہ کا آرڈر تھا آپ ہر کام اللہ کے حکم اللہ کے آرڈر سے کیا کرتے تھے اب جب دیکھا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیغام دیا ہے عمر الخطاب نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہوں نے بھی پیغام دے بھیجا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی آپ کی صاحبزادی حضرت فاطمہ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا جوئی اور آپ کا داماد بننا چاہتا ہوں جب بڑی درخواست ریجیکٹ ہو گئی ایک نمبر کی تو بعد والے صحابی حضرت عمر الخطاب کی بھی ریجیکٹ ہو گئی اللہ تعالیٰ کے حکم سے اللہ کی مرضی سے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی کرم اللہ وجہ سے نکاح فرمایا اللہ کی مصلحت اللہ کی شان کیا تھی وہ اللہ بہتر جانے اللہ کا نبی بہتر جانے ورنہ ان دونوں نے درخواستیں دے رکھی تھی تو چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی سے نکاح کرنے میں کمپٹیشن جب اللہ کا حکم ہوا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسی پاک باز عورت ایسی نیک عورت ایسی اللہ والی عورت ایسی طاہرہ مطہرہ باعصمت با پردہ اور باعفت اللہ کو ان کی ادائیں اتنی پسند کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے روایت مختلف آتی ہے کہ چمڑے کے ٹکڑے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جلوے کو آپ کے خاکے کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیش کیا گیا اور بعد نے فرمایا کہ جبریل امین علیہ السلام اپنی ہتھیلی میں خاکہ دکھایا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ حکم فرماتے ہیں کہ آپ ان سے نکاح فرمائیں یہ جوڑا سلیکٹ ہوا آسمان پر اور اللہ تعالیٰ کی مرضی سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح ہوا اب جب ہوا کمپٹیشن کی بات تھی مقابلے کی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میری بیٹی حفصہ سے بھی نکاح فرما لیجئے جب صدیق کی صدیقہ آئی ہے تو فاروق کی حفصہ کو بھی قبول فرما لیجئے تو یہ ہے ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات میں باری تھی ان کی بستر لگانے کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیسے بستر لگایا تو گھبرا گئی ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی گستاخی نہیں, بتاؤ کیسے لگایا. فرمایا اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم, جو چادر ڈالی جاتی ہے یہ چادر سردی کے زمانے میں کچھ حصہ چٹائی پر اس کا رہتا ہے اور کچھ حصہ آپ اوڑھ لیتے ہیں, آپ کے جسم اطہر کو یہ چٹائی کی لکیریں بوسہ دیتی ہیں, پیار کرتی رہتی ہیں. میں نے سوچا کہیں آپ کے جسم اثر کو تکلیف نہ ہو, گرمی کا زمانہ ہے, اوڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. تو میں نے اس کو چار دوری کر دیا, پہلے ایک بچھایا جاتا تھا ایک اوڑھ لیا جاتا تھا. فرماتی ہیں کہ میں نے چار مرتبہ اسے تہ کر دیا, موڑ دیا, اور اس لیے تاکہ وہ چٹائی کے نشانات آپ کے جسم اثر کو تکلیف نہ پہنچائے. وہ تو بوسہ دے رہے ہوں گے اور وہ تو خوش نصیبی سمجھ رہے ہوں گے, لیکن میرے محبوب کے جسم اثر کو تکلیف ہوتی ہے, اس لیے میں نے چار دوہری کر دی. فرمایا کہ حفصہ تمہارے چار دوہری کرنے کی وجہ سے آج میری رات میں غفلت پیدا ہو کر تہجد کو دیر سے اٹھا, گھروں کے اندر راحت نہیں لائی. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت کا یہ انداز تھا کہ مدینہ طیبہ کے دو بچے ایک دوسرے کو مبارکبادی دے رہے ہیں, گلے مل رہے ہیں, خوشیوں سے اچھل رہے ہیں, کود رہے ہیں. اور لوگوں نے کہا کیا عید کا چاند آپ نے دیکھ لیا؟ ممکن ہو چاند رات کی تلاش میں ہو, چاند رات میں دیکھنے میں مشغول ہو. تو بچوں نے کہا نہیں ہم نے تو نہیں دیکھا. پھر کیسے آپ ایک دوسرے کو مبارکبادی دے رہے ہیں اور خوشیوں کا اظہار کر رہے ہیں؟ تو ان بچوں نے کہا کہ ہمارے گھر چولہا جل کر 3 دن ہو گیا, اور میں نے سنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں بھی کبھی کبھی چولہا بجھا کرتا تھا, تو نبی کے گھر کے چولہے کا مہمان ہمارے گھر کے اندر آ گیا. یہ تربیت اور یہ اٹھان کا انداز تھا نبی کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کا. اور یہی چیز گھروں کے اندر سکون لاتی ہے, اس فرنیچر سے, اس ماربل سے اور اس ٹائل سے, موزاک سے, ان قوموں سے, برقی آلات سے, الیکٹرانک چیزوں سے اور نئے نئے انسٹرومنٹ سے آپ وقتی طور پر دل تو بہلا سکتے ہیں. دلوں کا سکون جس کو قرآن نے کہا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً, کہ ایسی مودت ایسی رحمت اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نکاح کرنے والوں میں جو محبت پیدا ہوتی ہے دنیا کے کسی جوڑے میں وہ محبت پیدا نہیں ہوتی. میاں بیوی سے محبت کرے, بیوی خاوند سے محبت کرے, اور اس سے گھر جو جنت کا نمونہ بنتا ہے کسی اور چیز سے نہیں بن سکتا. دلوں کے اندر دراڑ ہو, اور بیوی یہ چاہے کہ میں ریموٹ کنٹرول سے خاوند کو نہ چاہوں, میں اپنی فرمائشیں پوری کروں, یہ تو صاحب دہیج لیا ہوا ہے, جوڑے کو لیا ہوا ہے, پوری زندگی اسے ترسا ترسا کر گھٹا گھٹا کر مارو اور میں اسے نوکر بناؤ, میں اسے اشارے پر نچاؤں, خاندان کے اندر نام لے کر پکارو اے پلا آؤ, بچوں کے حدیث بدلو, بچوں کے کپڑے بدلو, بچوں کے گندے پیشاب پاخانے کے کپڑے دھو کر لاؤ, میرا سینہ چوڑا ہوگا, میری ناک اونچی ہوگی, جہاں نیتوں کے اندر فتور ہوگا وہاں عزت نہیں ہوگی, وہاں راحت نہیں ہوگی, وہاں سکون نہیں ہوگا. شریعت کے مطابق تقوی کی بنیاد پر جو گھرانہ چلتا ہے اللہ کو ڈر کر, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں کو فالو کر کر, ایسا مزہ آپ کو الیکٹرانک ساز و سامان کے اندر ان گھروں کو دیکھ کر آپ رال نہ ٹپکائیں. اللہ خوشی دینا ہو جھوپڑی کے اندر جنتوں کے مزے دے گا, اللہ اگر خوشی نہ دانا ہو تو تاج محل کے اندر اللہ شاہجہاں اور ممتاز بیگم کی قبروں کو بنائے گا. کیا وہ خوشی کی بات ہے کہ اس جو ہے تاج محل کے اندر قبریں بنائی گئی؟ اللہ دینا ہو تو سوکھے نیوالوں پر دے گا, اور اللہ نہ دینا ہو تو مہینوں کا سالوں کا راشن رکھا ہوا ہے. سانپ بنگس کی لڑائی ہے کہ شوہر بیوی کو دیکھنا نہیں چاہتا, بیوی خاوند کو دیکھنا نہیں چاہتی, ساتھ بہو کے جھگڑے ہیں, نڑن دھاوت کے جھگڑے ہیں. تربیت اور اٹھان شریعت کی بنیاد پر, تقوی کی بنیاد پر ہو. اللہ تبارک تعالیٰ کیسے نمونے دکھاتے ہیں. کہتے ہیں بزرگان دین نے ایک واقعہ لکھا ہے, ایک گھر کے اندر اللہ والے کے فقر و فاقہ تھا, صبح میں چولہا نہیں جلا, دوپہر میں نہیں جلا,
شام میں نہیں جلا, خامن دبانے کے لیے جاتا, نوکری نہیں ملتی, دھکے کھا کر واپس آ جاتا. کہا کہ بیگم آج بھی پانی سے افطار کر لیں گے, آج بھی ایسے ہی صبر سے کام لے لیں گے. ایک دن, دو دن اور تین دن, تین دن کے بعد خاوند نکلا اور سنت یہ ہے کہ بیگم پڑی پڑی وہیں بسترے پر صوفے پر ہاتھ میں ریموٹ کنٹرول رکھ کر ٹی وی کے چینل بدل کر ہائے ہائے بائے بائے بولے گی تو باٹا شو روم کے جوتے اسے پڑیں گے. سنت یہ ہے کہ بیگم سر پر دوپٹہ ڈالے, اپنے خاوند کو رخصت کرنے کے لیے دہلیز تک آئے, خاوند سے سلام کلام کرے, فی امان اللہ کہنا یہ سنت ہے. اللہ کی امان میں, اللہ کی امانت میں خاوند کو دے, کوئی ایکسیڈنٹ نہیں ہوگا, کوئی حادثہ نہیں ہوگا. یہ بائے بائے ہائے ہائے ٹاٹا باٹا تو جوتے پڑا کریں گے, گھر میں سکون نہیں ہوگا. پھر خبر ملے گی کہ صاحب ایکسیڈنٹ ہو گیا, پیر فریکچر ہو گیا, اب پیشاب صاف کرو, پاخانہ صاف کرو. اگر بیگم صاحبہ سلام کی ہوتی, خاوند آپ پر سلامتی ہو, اللہ کی رحمتیں ہوں, اللہ کی برکتیں ہوں, میں آپ کو اللہ کے امان میں دے رہی ہوں. اللہ سے بڑھ کر کون محافظ, اللہ تعالیٰ کے فرشتوں سے بڑھ کر کون سیکورٹی گارڈ. یہ سنت ہے کہ سنت کو گھروں کے اندر زندہ کرے. خاوند آئے گھر میں سلام کرے, وہ بیگم کو سلام کرے گا, بچوں کو سلام کرے گا, وہ چھوٹا نہیں ہو جائے گا. من تواضع للہ رفعہ اللہ, جو اللہ کے لیے جھکے گا اللہ تعالیٰ اس کا مقام اونچا کرے گا. میں اپنی بیگم کو سلام کروں, میں اپنی, ہم نے ان سنتوں کو چھوڑ دیا, گھروں سے رحمتیں برکتیں اٹھ گئیں. تو چنانچہ وہ خاوند بیوی نے خاوند کو رخصت کیا, سلام کلام کیا اور فی امان اللہ کہہ کر ایسے ہی کچھ قدم آگے بڑھا. جی سنو نا, اب وہ خادم پھر آ گیا کہ کوئی بٹوا بھول گیا, چابی بھول گیا, کیا بات ہے؟ کہا کہ کچھ ضروری بات کرنی ہے, برا تو نہیں مانو گے؟ نمپلے اس چمٹ گئی اور زارو قطار رونے لگی, اور اتنا روئی, اتنا روئی کہ آنکھوں کے آنسوؤں کے قطروں سے خاوند کے مونڈے بھیگ گئے. ارے بیگم بتاؤ تو صحیح, مجھے معلوم ہے کہ بھوک تمہیں ستا رہی ہے, پیاس تمہیں ستا رہی ہے, تین دن سے گھر میں چولہا نہیں جلا ہے, کیا کریں؟ رب کی مرضی ہے, اللہ کا منشا ہے. بیگم صبر کرو, آپ ضرور کچھ کما کر. نہیں جی, بات یہ نہیں کہ آپ کما کر لا رہے نہیں کما کر لا رہے, بات یہ نہیں, بات یہ ہے کہ آپ کی مجھ سے جو بے پناہ محبت ہے اور بے پناہ شفقت ہے, بے پناہ تعلق ہے, تین دن ہو گئے, کہیں میری بھوک اور میری پیاس, میرے تڑپنے کو, میرے آنکھ کے آنسوؤں کے قطروں کو دیکھ کر خبردار حرام کی طرف قدم نہ بڑھانا. تین دن صبر کر کے ہو گئے, اور کچھ دن اللہ آزمائے گا, انشاءاللہ پانی گرم کر کر پی لیں گے. لیکن خبردار کہ مجھے لگ رہا ہے کہ میری محبت تمہیں تمہارے قدموں کو ڈگمگا نہ دے. یہ تجربہ اور یہ بزرگان دین کی تربیت تھی کہ جس کی وجہ سے یہ معاملہ ہو رہا تھا. فرمائشوں پر فرمائش ہے, عید ایک عذاب بن چکی ہے, بازاروں کو دیکھنے سے پتا چلتا ہے, درزیوں کے دکان کو دیکھنے سے پتا چلتا ہے, کپڑوں کے گارمنٹس کے دکان کو دیکھنے سے پتا, عذاب بنا لیا ہے سب. عید کے معنی خوشی کے, عید کے معنی مسرت کے لوٹ کرانے کے, اب یہ عذاب ہے. ساون گروی رکھو, بھیک منگو, لوگوں کو دھوکہ دو جھوٹ بول کر, کیوں صاحب؟ بیگم اگر بیگم یوں کہے میرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کی عید کی طرح میں کر لوں گی, بزرگان دین نے جیسے گزاری, اے اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا, اے میرے محبوب, میرے آقا, میرے سرتاج, میرے مولا, میرے آنکھوں کی ٹھنڈک صلی اللہ علیہ وسلم, آپ تو دنیا میں سفر حضر میں مجھے ساتھ رکھنا چاہتے ہیں, قیامت کے دن اربوں خربوں لوگ ہوں گے, عائشہ کو یاد بھی رکھیں گے آپ, وہاں تو بہت ساری جنت کی حوریں ہوں گی, آپ حوض کوثر میں ہوں گے, اللہ کے جو ہے لواء الحمد کو تھامے ہوئے ہوں گے, عرش کے سائے ہم جیسے لوگوں کو یاد کریں گے آپ. فرمایا عائشہ مجھے فلاں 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 جگہ تلاش کرنا, میں مل جاؤں گا, لیکن میرے ملنے کے لیے شرط یہ ہے
کہ کپڑا تو اس وقت تک نہ نکالنا اور دوسرا کپڑا نیا نہیں لینا جب تک کہ پہلے کپڑے کے اندر پیوند نہ لگ جائے. کائنات کے اندر امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام مرتبہ, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہو اور آپ نے اس کے خلاف بھی کیا ہے, کیا ماحول ہے گھروں کا. الماریاں کھول کر دیکھیے گا, کپڑے گن کر دیکھیے گا, ارے پہننے کے لیے کپڑے نہیں, عمرے کو گئے کپڑے, گرمی آئے کپڑے, سردی آئے کپڑے, رات بدلی کپڑے, دن آیا کپڑے, شکرانے کو کپڑے, ہلدی کو کپڑے, نکاح کو کپڑے, ولیمے کو, جمعہ گی کو, عذاب پر حساب دینا پڑے گا. حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا دنیا کے حرام میں عذاب ہے اور دنیا کے حلال میں حساب ہے. چنانچہ گھر کی جو گاڑی چلتی ہے وہ تقوی کی بنیاد پر چلتی ہے. انشاءاللہ اور تفصیلات میں کل عرض کریں. کیا ہر آدمی کو روزانہ اپنے گناہوں غلطیوں اور ذمہ داریوں کا جائزہ لینا چاہیے؟ موت سونے سے پہلے موتو قبل ان تموتو کہا گیا ہے کہ اپنے آپ کو مردوں میں شمار کرو مرنے سے پہلے, مطلب یہ کہ توبہ تلہ کرے آدمی, یہ سوچے کہ ہر وقت یہ میری رات آخری رات ہے. بعض لوگ ذرا سا نیک کام کرتے ہیں, ذرا دینی مجلسوں میں جانے لگتے ہیں, دوسروں کو حقیر سمجھنے لگتے ہیں, کیا یہ صحیح ہے؟ بھائی بالکل شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے کہ آدمی اگر دینی مجامع میں جائے, مجلسوں میں جائے, علماء سے تعلق رکھے, یہ سمجھے کہ مجھ جیسے نالائق کو, نااہل کو اللہ تعالیٰ نے اس قابل سمجھا, وہ شکرانے میں زندگی گزار دے. تو بس اس طریقے سے اگر دوسروں کو حقیر سمجھے گا, علماء نے کتابوں میں لکھا ہے کہ جو انسان گناہ کے معاملے میں کسی دوسرے کو گرا کر بات کرے گا, اللہ موت سے پہلے اس گناہ کو گناہ کے ساتھ اسے ملوث کرے گا, وہ بھی چور ہو جائے گا, وہ بھی علماء کی مجلسوں سے دور ہو جائے گا. اعتکاف کی اہمیت فضائل آج جمعہ میں بیان ہوئے ہیں. عورتیں بھی گھروں میں اعتکاف کر سکتی ہیں, اگر کر سکتی ہیں تو کیسے اور کیا اعمال کریں؟ عورتوں کے لیے گھر کے کسی کمرے کو مسجد کا حکم دے کر اس کے اندر اس کو رہنا ہے, تلاوت ذکر و اذکار اس میں مشغول رہنا ہے. گھر کی بہو بیٹیاں ہیں اور دوسری خواتین ہیں, ان کو آرڈر دیتے رہنا ہے کہ صاحب آج کھچڑی پکاؤ, روٹی پکاؤ, تو اس سے ان کا اعتکاف نہیں ٹوٹتا. جیسے مسجد سے بلا ضرورت مرد نہیں نکل سکتا, تو عورت نے جس کمرے کو اعتکاف کا کمرہ قرار دیا ہے وہ بھی وہاں سے بلا ضرورت, سوائے استنجا بیت الخلاء کے, کسی مہمان کو چھوڑنے کے لیے, کسی کو بلانے کے لیے باہر جائے گی تو اس کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا. جو شرطیں مردوں کے لیے ہیں وہی شرطیں عورتوں کے لیے ہیں, الا یہ کہ عورت وہیں بیٹی بٹھائی آرڈر دے سکتی ہے, پکوان کے بارے میں بات کر سکتی ہے. جیسے مرد اگر کوئی ضرورت پڑے اور فون آ جائے اپنے کاروبار کا, تو وہ اپنے موبائل کے اندر کاروبار کے تعلق سے بات کر سکتا ہے. بعض نوجوان گناہوں اور لاپرواہی بے حیائی کی وجہ سے اپنی صحت تعلیم خراب کر لیتے ہیں, پریشانیوں میں مبتلا ہوتے ہیں. دعائیں کیوں قبول نہیں ہوتی؟ اس لیے کہ حرام کا لقمہ پیٹ میں پڑتا ہے, اللہ تعالیٰ دعا قبول نہیں کرتے, اور اس کی احتیاط بہت سارے لوگ نہیں کرتے. جیسے کہ میں نے کہا کہ ماٹی کیچ کے گھر کا مسئلہ ہے, ماٹی کیچ کو دینا, ماٹی کیچ کو لینا, اس کی دلالی کرنا, یہ سب حرام کاروبار ہے, اور آدمی اسے حلال سمجھ کر کھا رہا ہے تو دعائیں کیسے قبول ہوں گی؟ انہوں نے کہا ہے کہ تراویح کے وقت دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. آپ اصل میں جب وہ شاید وہ کھلے رہتے ہیں تو رکو سجدہ کرنے والوں کو پریشانی ہوتی ہے, آپ وہاں ان لوگوں سے معلوم کر لیں, کھلا رکھنا بہتر ہے. قرآن شریف کے اندر 13ویں پارے میں بسم اللہ مجریحا ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ اصل یہ ہے قرآن عربی لغت میں ہے اور قرآن کو 12 شکلوں میں نازل کیا گیا, اس میں 7 شکلیں اور 10 شکلیں مشہور ہیں. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب دور دراز کے علاقوں میں کلام پاک پہنچ گیا تو جس قرآن سے جن لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا اسی لہجے میں وہ پڑھا کرتے تھے,
مالک یوم الدین ملک یوم الدین ملک یوم الدین تو لیکن جب آپس میں ملنے لگے تو ایک دیہاتی ایک گوار دوسرے گوار کو کہتا ارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے یوں سنا تمہارا غلط ہے وہ کہتا میں نے سنا تمہارا غلط ہے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا اس سے تو امت میں فتنہ پیدا ہو جائے گا ایک قرات پر ایک نہجے پر کلام پاک کو جمع کرنا چاہیے تو آپ نے اس کو جمع کیا تو یہ بسم اللہ ہی مجرحا جو آپ کو ثبوت اور وٹنس اور جو ضرورت تھی جمع کرنے کے لیے وہ بسم اللہ ہی مجرحا کے ساتھ وہی ثبوت ملے اس لیے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مصحف عثمانی کے اندر اسی تلفظ کے ساتھ اس آیت کو پڑھا جاتا ہے عیدین کے وقت پہلے تین مرتبہ گلے ملتے تھے اب صرف ایک مرتبہ نہ تین مرتبہ ہے نہ ایک مرتبہ ہے عید کا مصافحہ معانقہ بدعت ہے خلاف شرع ہے اور شیعہ لوگوں کا شعار ہے انشاءاللہ اگلی جمعہ اس کی تفصیل آئے گی بعض لوگ بیان ہوتا رہتا ہے اپنے موبائل میں کھیلتے رہتے ہیں جو علم کی بے حرمتی کرتے ہیں علم کے نور سے محروم ہو جاتے ہیں نفس علم تو آ جاتا ہے یعنی دو اور دو چار ہے اس کا پتہ تو چل جاتا ہے یہ تو پتہ چل جاتا ہے کہ ظہر کی چار رکعتیں ہیں لیکن اس کے انوار و برکات اور اس کی روحانیت سے جو ہے آدمی محروم ہو جاتا ہے ٹیک لگانا اونگنا ادھر دیکھنا ادھر دیکھنا بے توجہ ہی سے سننا اس سے علم کی برکتیں اور اس کی روحانیت ختم ہو جاتی ہے ہمارے گھر کے بازو غیر مسلم کا گھر ہے اور اس کے نعرے ہمارے آنگن میں گرتے ہیں کیا ہم اس کو استعمال اگر اس نے اجازت دی ہے کہ تمہارے شہر میں گرنے والے نعرے یعنی تم کھالو استعمال کر سکتے ہیں اور بعض کنجوس مکھی چوز ہوتے ہیں اور انہوں نے کہہ رکھا ہوتا ہے کہ صاحب میں مروں بھی تو میری قبر میں لا کر نارل ڈال دینا تو آپ کو استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے ٹمکور کے حافظ سعود پاشا صاحب طبیعت ناساز ہے ان کی والدہ کی بھی اللہ تعالیٰ سے پشپا نصیب فرمائے نور جانوی صاحبہ ان کی طبیعت بھی ناساز ہے اللہ تعالیٰ انہیں سے پشپا نصیب فرمائے ہمارے یہاں کے قدیم مسلی جناب عباد بھائی ان کے خسر صاحب کا آپریشن ہوا ہے اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ نصیب فرمائے محمد علی بھائی اللہ کاروبار کے اندر خیر و برکت نصیب فرمائے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین